امریکہ اور افغان طالبان کے درمیان ہونے والے تاریخی امن معاہدے کے چند گھنٹے بعد ہی افغان صدر اشرف غنی جنگ بندی کے اہم شرائط سے پیچھے ہٹ گئے۔ افغان صدر اشرف غنی نے پریس کانفرنس کرتے ہوئے کہا کہ طالبان کے 5,000 قیدیوں کی رہائی کا کوئی وعدہ نہیں کیا۔ طالبان قیدیوں کا معاملہ افغانستان کی عوام کا حق خود ارادیت ہے۔ اشرف غنی نے مزید کہا کہ طالبان قیدیوں کی رہائی کا معاملہ مذاکرات کی پیشگی شرط نہیں بن سکتا۔ البتہ طالبان قیدیوں کی رہائی کا معاملہ انٹر افغانستان مذاکرات کے ایجنڈے میں شامل کیا جا سکتا ہے، جس کے لیے اگلے 9 دن میں مذاکراتی ٹیم تشکیل دی جائے گی۔ انہوں نے مزید کہا کہ امریکہ قیدیوں کی رہائی میں مدد فراہم کر رہا ہے، جبکہ قیدیوں کی رہائی پر فیصلے کا اختیار افغان حکومت کا ہے۔ اشرف غنی نے مزید کہا کہ افغانستان میں 7 روز کی جزوی جنگ بندی جاری ہے۔ جزوی جنگ بندی مکمل جنگ بندی کے مقصد کے اصول تک جاری رہے گی۔ واضح رہے کہ دوحا میں طالبان کے رابطہ دفتر کے سینئر نمائندے شیر محمد عباس نے ابتی کو کہا تھا کہ بین الاقوامی مذاکرات کی پیشگی کے تحت کابل انتظامیہ کو 10 روز میں 5,000 قیدی رہا کرنا ہوگی، مگر اشرف غنی اس سے پیچھے ہٹ گئے۔